الرحمن الرحیم نحمده و نصلی علی رسوله الکریم. میرے محترم مکرم معزز ساتھی و دوستو، صبر کرنے کے اوپر حضرت محمد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب اللہ جل شانہ لوگوں سے محبت فرماتے ہیں، جب اللہ جل شانہ لوگوں سے محبت فرماتے ہیں تو ان کو مصیبتوں میں ڈال کر آزماتے ہیں، چنانچہ جو صبر کرتا ہے اس کے لیے صبر کا اجر لکھ دیا جاتا ہے، اور جو بے صبری کرتا ہے تو اس کے لیے بے صبری لکھ دی جاتی ہے، پھر وہ روتا پیٹتا ہی رہتا ہے. تو اس لیے بھائی صبر کریں گے. ان اللہ مع الصابرین مبشر الصابرین. ماشاءاللہ آپ لوگوں نے ایک سال سے صبر کیا، آپ کی ہمت ہے، آپ کا حوصلہ ہے. اللہ پاک آپ کو ایمان اور یقین کی اور نیتوں کی عافیت کی، آسانی کی، محبتوں کی ترقی نصیب فرما دے، اور صبر کی ترقی عافیت آسانی کے ساتھ نصیب فرما دے. جزاکم اللہ خیرا. اس دعا کو کثرت سے پڑھیں، اللہم لا سہل الا ما جعلته سہلا وانت تجعل الحزن سہلا اذا شئت. جزاکم اللہ. صدقہ جاریہ کے طور پہ احادیث مبارک کو آگے پہنچائیں تاکہ آپ کے مسئلے حل ہوں، اللہ راضی ہو. اللہ راضی ہوگا سارے کام بنا دیں گے. جزاکم اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.